अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल। मैं हरमीत सिंह और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल नाज़रीन। 10 तक अपडेट्स हमारे पास हैं जो आपके साथ शेयर करें। सबसे पहले बात करेंगे इस वक्त जो लेबनानी अवाम के घरों में वापसी हुई है, इसराइली मीडिया का एतराफ़, शिकस्त, अमेरिका की तालिबान को धमकी, इस पर भी बात करेंगे। दीगर भी बहुत सारी खबरें जो इस वीलॉग का हिस्सा होंगी। सबसे पहले बात करेंगे कि इसराइली काबिज अफवाज के तमाम लेबनानी इलाकों से मुकम्मल इनखला के 60 रोज़ डेडलाइन इतवार को सुबह 4 बजे जो है ख़त्म हो गई, लेकिन काबिज अफवाज इनखला पर अमल नहीं किया और जनूबी देहात में अपनी खिलाफ वर्जियों पर कब्जा जारी रखा है। मुआहदे की खिलाफ वर्जियाँ जो हैं करते हुए काबिज फौज के तर्जुमान ने लोगों को अपने आबाई इलाकों में नक्ल हरकत और वापसी से खबरदार किए, लेकिन जनूबी लेबनान के अवाम बेखौफ होकर अपने घरों की तरफ लौट रहे हैं। काबिज फौज की वार्निंग के बावजूद कुफार केला के लोग अपने शहर में वापसी की कोशिश में अज़म का मुजाहरा किया और लेबनानी फौज के मुकर्रर करदा हुदूद को अबूर किया। इसके अलावा इसके जवाब में काबिज फौज ने फायरिंग कर दी, जिसके नतीजे में कई शहरी जख्मी हो गए। सुबह 9 बजे तक ताज़ा तरीन इतलात के मुताबिक जख्मी की तादाद 8 तक पहुंच गई। आप अंदाजा लगा सकते हैं, एक तरफ तो सीज फायर हुआ है और सीज फायर होने के बावजूद इस किस्म की सिचुएशन है कि भाई इसराइल क्या कर रहा है कि नहीं बख्श रहा है, किसी को भी नहीं छोड़ रहा है। और आपके सामने सिचुएशन कि वो फायरिंग पे फायरिंग कर रहा है और ऑलरेडी ये सीज फायर की खुल्लम खुल्ला खिलाफ वर्जी है। दूसरे आपको बताते चलें कि इसराइली मीडिया ने जनूब के रिहाइश में वापसी पर अपने रद्द-ए-अमल का इजहार किया, जो 60 रोज़ा जंग बंदी मुआहदे की मुद्दत ख़त्म होने के बाद अपने इलाकों में वापस लौट रहे हैं। इस मुआहदे की इसराइली कब्जे की जानिब बार बार खिलाफ वर्जी की गई। चैनल 12 के साथ बात करते हुए इसराइली फौज तजज़ियाकार अमित सैगल ने इस कशीदा जो है सुबह करार दिया और लेबनानी शहरी को जुर्रतमंदाना वापसी के दौरान पैदा होने वाले तनाव और दिलेराना माहौल को उजागर किया। इन्होंने तारीफ की है, ये अमित सैगल इनका नाम है। इन्होंने तारीफ की है कि भाई साहब उनका हक बनता है और वो आए अपने इलाकों में आए तो भाई पुरअमन तरीके से आए, आप लोगों ने उस पर फायरिंग की तो यकीनन ये सुबह को अच्छी नहीं है। सैगल ने कहा कि दो महाजों पर एक कशीदा सुबह है। जनूबी लेबनान में हिजबुल्लाह के सैकड़ों हिमायती अपने बस्तियों की तरफ बढ़ रहे हैं। इसराइली फौज की वार्निंग के बावजूद उन्होंने मजीद कहा कि इस दौरान शुमाली गजा में हजारों गजा के शहरी और हमास के हिमायती गजा सिटी के जानिब बढ़ रहे हैं और हालांकि इस इसराइली फौज ने फिलहाल इस इलाके में को दूर रहने की भी हिदायत की है। तो सूरत हाल यही आपके सामने है कि दीगर लोग भी कह रहे हैं कि सब मामला अच्छा नहीं, इसराइल ने अच्छा नहीं किया। और हम तो कहते हैं कि वो अच्छा कर ही नहीं रहा, गलत कर रहा है, तो फिर जब गलत कर रहा है तो फिर ऐसी सूरत हाल ऐसी होनी चाहिए। अमेरिकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो ने तालिबान के साथ कशीदगी में इजाफा जो है करते हुए उनके रहनुमाओं की सर की कीमत मुकर्रर कर दी है और उसकी धमकी भी दी है। ये बयान ऐसे इल्ज़ामात के बाद सामने आया कि अफगानिस्तान में अमरीकी शहरियों की तादाद जो तालिबान की तहवील में है पहले से रिपोर्ट की गई आदाद शुमार से ज़्यादा हो सकती है। रूबियो के इस बयानात से इस वक्त सामने आए, उनके जो बयानात हैं उस वक्त सामने आए जब तालिबान हुकूमत और अमेरिका ने साबिक सदर जो बाइडन के दौरे हुकूमत में एक हाई प्रोफाइल कैदी तबादला किया था। इस मुआहदे में तालिबान ने अगस्त 2022 में गिरफ्तार किए गए मारूफ अमरीकी रियान कॉर्बेट और एक दूसरे अमरीकी विलियम मैकेंटी को रिहा किया, जिनके बारे में कम मालूमात फराहम की गई। बदले में अमेरिका ने खान मोहम्मद को आज़ाद किया, जो हेरोइन स्मगलिंग और अमरीकी फौजियों को कत्ल करने की साजिश के जुर्म में कैलिफोर्निया के जेल में उम्र कैद की सजा काट रहा था। मार्को रूबियो ने सोशल मीडिया पर लिखा, सुनने में आया है कि तालिबान ने अमेरिका या गमालियों को जितनी तादाद में कैद रखा है वो रिपोर्ट शुदा तादाद से ज़्यादा है। अगर ये सच है तो हमें फौरन उनके आला रहनुमाओं की सर की कीमत मुकर्रर करनी होगी, शायद उससे भी ज़्यादा हो जो उसामा बिन लादेन पर रखी थी। एक तरफ तो आपको पता है कि बड़ी बातें जब ये आए थे तो कहते थे कि हम जंग नहीं करेंगे, हम लड़ाई नहीं करेंगे, लेकिन अब सूरत हाल आपके सामने है कि जंग लड़ाई हर तरफ हालात जो हैं आपने देखा कि एक तरफ तो कहा जा रहा है कि दुनिया के तमाम तरह जो इमदाद हैं हम रोक देंगे सिवाय मिस्र और
جو اسرائیل ہے، باقی یوکرین، پاکستان، افغانستان، دیگر ممالک کی جو امداد ہے اس کے روکنے کے حوالے سے بات کی گئی، لیکن یہ غم و غصہ ایک اور وجہ سے پائے جاتے ہیں ناظرین، اور اس کی وجہ یہ ہے کہ چائنا کی جو انویسٹمنٹ ہے وہ بڑی تیزی سے سرمایہ کاری کر رہا ہے افغانستان میں، اور جس کی وجہ سے ایک تکلیف، کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ پاکستان نے تو آلریڈی بہت بڑا لاس کر دیا، آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ ایسا نادر موقع جو سی پیک کا تھا اس کو ہم کھو چکے ہیں، لیکن وہاں پر افغانستان میں جو ہے وہاں پر کئی ممالک ان میں انویسٹمنٹ کر رہے ہیں، جس کی وجہ سے کہیں نہ کہیں یہ چیز جو ہے ایک آنکھ نہیں بھاتی امریکہ کو، سو افغانستان کے اور امریکہ کے درمیان کشیدگی بڑھنے کے امکانات ہیں، دیکھنا یہ ہوگا کہ کیا ہوتا ہے۔ دوسرے آپ کو بتاتے چلے کہ سابق وزیر اعظم عمران خان کے دور حکومت میں احساس پروگرام کے سربراہ معاون خصوصی ڈاکٹر ثانیہ نشتر جو ہے وہ فوریز میگزین کی فوریز اوور 15 گلوبل فہرست میں شامل ہو گئی ہیں۔ فوریز نے اپنے تبصرے میں لکھا کہ ثانیہ نشتر عوام صحت کے سب سے اہم کاموں میں ایک انجام دے رہی ہے۔ گاوی عالمی ویکسین الائنس کی سی او کے طور پر نشتر صاحبہ کی ذمہ داری ہے کہ وہ 2026 سے 2030 کے درمیان کم آمدنی والے ممالک میں 50 کروڑ بچوں کو ویکسین فراہم کرنے کے ادارے کے ہدف کو پورا کریں۔ وہ 2024 میں اپنے عہدے پر فائز ہوئی، اس سے قبل وہ پاکستان حکومت میں سینیٹر اور وزیر اعظم کی خصوصی یعنی معاون خصوصی بھی رہی ہیں اور اپنی خدمات دے چکی ہیں، اور پھر آپ کو پتہ ہے کہ ان کو جس طریقے سے یعنی عمران خان جب ان کو لائے تھے ان کی قابلیت کی بدولت ان کو جو معاون خصوصی بنایا، پھر عمران خان کی خصوصی ہدایت پر ان کو سینٹ کی ٹکٹ دی گئی اور سینٹ وہ جیت بھی گئی، لیکن یہاں پہ جس طریقے سے کلچر تھا، ریت رواج ہمارا بڑا کہ ہم نے ایک کو پکڑنا ہے، دوسرے کو پکڑنا ہے، تیسرے کو گلے پکڑنا ہے، تو اس وجہ سے جو ہے اس نے استعفیٰ دے دیا۔ اب جو ہے ڈاکٹر ثانیہ نشتر کو ایک بہت بڑا اعزاز دیا گیا ہے، جس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ پاکستانی کچھ بھی کر سکتے ہیں، لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ ہمارے ملک میں جو ہے اس کی اجازت نہیں ہے۔ جو اپنے خدمات پاکستان کے لیے دینا چاہتے ہیں تو ان کو پھر کئی مسائل کا سامنا ہو سکتا ہے۔ دوسری جانب آپ کو بتاتے چلیں کہ کئی بڑے تنازعات کا شکار چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ کی مدت ملازمت آج یعنی 26 جنوری کو ختم ہو گئی ہے۔ سکندر سلطان راجہ کا 4 سالہ دور گزشتہ چیف الیکشن کمشنر کے مقابلے میں زیادہ تر تنازعات کے گرد گھومتا رہا۔ ایک جانب پاکستان تحریک انصاف کے اس وقت کی حکومت نے ان کی تعیناتی کی حمایت کی اور پھر وہی ان کی سب سے بڑی مخالف بنی۔ چیف الیکشن کمشنر نے تحریک انصاف کا تنازع ڈسکا الیکشن پر شروع ہوا، جہاں تحریک انصاف کے جیتے ہوئے امیدوار علی اسجد ملہی کو الیکشن کمیشن نے تسلیم کرنے سے انکار کر دیا اور دوبارہ الیکشن کا حکم دیا۔ اس کے بعد چیف الیکشن کمشنر کا تنازع الیکٹرانک ووٹنگ مشین اور ممنوعہ فنڈنگ کیس پر ہوا۔ علاوہ ازیں تحریک انصاف کے انٹرا پارٹی الیکشن کے نتائج کو تسلیم نہ کرتے ہوئے چیف الیکشن کمشنر کی زیادہ یعنی جو زیر قیادت ممبران نے تحریک انصاف کو بلے کی نشان سے محروم کیا۔ یہ کالا سیاہ دور، اس سے پہلے جو چیف جسٹس گزرا قاضی فائز عیسیٰ، جو تاریخ میں ایک کالا سیاہ دھبے کے طور پر ان کا نام درج ہو چکا ہے اور ابھی منہ چھپاتا پھر رہا ہے کہاں پھر رہا ہے، لیکن اس کا دور بھی جبر، فسطائیت اور میں سمجھتا ہوں کہ سب سے بڑا تنازعات اس میں جنم لیا۔ جو ظلم زیادتی اس کے دور میں ہوئی، ہمارے ووٹ کا جو تقدس پامال کیا آئینی طور پر، میرے خیال میں ایسا چیف الیکشن کمشنر بہت کم آئے ہوں گے، آئے تو ہوں گے لیکن اس جیسے لوگ جو ہیں نالائق لوگ بڑے کم آئے ہوں گے۔ چیف الیکشن کمشنر اور بعد ازاں قاضی فائز عیسیٰ کے اس فیصلے کی وجہ تحریک انصاف کو جو ہے بینگن، مولی، چارپائی، فاختہ، کلاک، بطخ جیسے نشانات الیکشن میں ان کو لڑنا پڑا۔ 8 فروری الیکشن میں تحریک انصاف کی واضح جو برتری ختم کرنے کا الزام بھی چیف الیکشن کمشنر سر آتا ہے، اور ان کی اس رات کی خفیہ ملاقاتیں آپ کو یاد ہوگی جس طریقے سے وہ پوری رات جاگتے رہے، اور پاکستان میں پہلی بار ایسا ہوا کہ الیکشن کے ریزلٹ مہینے 2 مہینے تک تو چلتے رہے، ابھی تک مسائل ہیں۔ جس کے بعد الیکشن کے نتائج جس طریقے سے تبدیل ہوئے ان کی زیر نگرانی، اس رات نتائج میں غیر معمولی تاخیر ہوئی اور اس رات ان کا الیکشن کمیشن سے اچانک چند گھنٹوں کے لیے غائب ہو جانا، اور پھر واضح ابھی تک نہیں ہو کہ وہ کہاں غائب تھے، کہاں گئے تھے۔
اور اسی طرح علاوہ ازیں الیکشن کے بعد تحریک انصاف سے نشستیں چھیننے کا سلسلہ بھی انہوں نے جاری رکھا اور کئی ایم این ایز دوبارہ گنتی کے نام پر سیٹوں سے ان کو محروم رکھا گیا. یہ ظلم بھی اس شخص نے کیا جس کا نام بھی تاریخ میں بڑے سیاہ حروف پر لکھا جائے گا. چیف الیکشن کمشنر کی مدت ملازمت اگرچہ ختم ہو گئی مگر اس کے باوجود وہ کام جاری رکھیں گے. اندازہ لگا لیا. وزیر قانون احمد نذیر تارڑ کا کہنا ہے کہ چیف الیکشن کمشنر کا تقرر آئین کے مطابق ہوگا اور آئین اجازت دیتا ہے کہ جب تک نئی تعیناتی نہیں ہوتی یہ کام جاری رکھ سکتے ہیں. ان سے جتنا کام لینا ہے مزید آگے دنوں میں وہ بھی لیا جا سکا. جتنا ان سے لیا گیا ہے وہ کچھ کم نہیں ہے کیونکہ پورے عوام کا جو مینڈیٹ تھا اس شخص نے چھینا اور کسی اور کی جھولی میں ڈالا. دوستو اب تک کے لیے اتنی. بہت سارا خیال رکھیے گا. بہت شکریہ.